لا شك لا ريب بے عیب بے مثل بے مثال کتاب برهان الرشید کتاب مبین قرآن مجید فرقان حمید کے چوتھے سپارے دے دوچھے پاتے پہلے رکھو دے بچوں چند آیات بجینات کی تلاوت کی اور اللہ دے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے پاک فرمانا دے بچوں دو احادیث مبارکہ کی تلاوت کی دیئے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین یہ عاجز کو صحیح کلمات حق کلمات بیان کرنے کی توفیق دے گناہگار بندے کے نال کتنا پیار ہے کتنی محبت ہے اور یہ گناہگار کو اللہ نال کتنا پیار ہے محبت ہے یہ کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں امام الانبیاء سرتاج الانبیاء بقر الانبیاء سرور کائنات رحمت کائنات مقصود کائنات تمام دار خانہ کائنات دی جن جان آمن دلال با کمال با جمال عربی لجبال نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم مسجد نبوی کے اندر تشریف فرما مسجد نبوی اللہ دے نبی دی مسجد اللہ دے محبوب دی مسجد اے عام مسجد نہیں یہ او مسجد ہے جس سے ایک نماز پڑھو اللہ کریم 50,000 نماز کا ثواب عطا سونے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد اندر تشریف فرما گئے صحابہ کرام بھی تشریف فرما گئے اگے بھی صحابہ پیچھے بھی صحابہ سجے بھی صحابہ کھپے بھی صحابہ علماء کرام لکھے جب حضور اپنے غلاموں نے تشریف فرما ہو بنا اتنے سونے لگتے ہیں اتنے جتنے جتنے ہیں جی میں چودھویں کا چند ستارے نظر سونا لگتے اللہ نے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے غلاموں میں تشریف فرما گئے آمان والی ایک اتحاد کے جو بی بی آئی صحابی ابھی بھی آئی اور آپ کی گود کے اندر ایک معصوم بچہ ہے ترن سے قابل نہیں بریر سے قابل ہے بارگاہ نبوت بارگاہ رسالت کے اندر حاضر ہو گئی آقا کی ذات سے درود و سلام کے ترانے پیش کرے دیے اور اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشادات سننا شروع کر دی تو اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمے دے بیٹے میں اے بی بی سن لی بیٹی تھوڑی دیر بعد اس بی بی دے گود اندر جو معصوم بچہ آئی ماں دی گود وچ نکل گئے یہ مسجد نبوی دے صحن دے اندر کیویں رڑ جا رڑ جا تھوڑا جا دور چلا گیا جب بچہ دور گیا پیچھے بل کے دیکھا نا تو ماں دور نظر آئی بس بچہ رون لگ گیا جب بچہ رونا انہیں شور مچایا بچے کی اب رون کی آواز بلند ہوئی او صحابیہ بی بی جو اللہ دے نبی دے ارشادات سن دی بیٹھی آئی اللہ دے محبوب دے فرمان کو چھوڑ کے فوراً اپنے بچے کی طرف توڑی اپنے بچے کو چوتا چھاتی تے نال لایا اور اپنے بچے کو بوسا دے دیے اور بڑی چادر دے نال اپنے بچے کو لکے دیے اپنے بچے کو دودھ پلے دیے جب بچے کو سکون دی گیا بچے دا رون بند ہو گیا اور بچے کو تسلی ہو گئی ماں کو بھی تسلی ہو گئی برداشت نہیں کر سکی میں آپ کے فرمان کو چھوڑ کے اپنے بچے کو بچا دوں یا رسول اللہ مہربانی فرماؤ آپ ارشاد فرماؤ صحابہ فرمین سے سن کے حیران ہو گئے ہوتے سست رہ گئے ہوتے کیسی ہے صحابیہ بی بی ہے کیسی اللہ کے محبوب کا کلمہ پڑھنے والی ہے اللہ دے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دے فرمان کو چھوڑ کے اپنے بچے کی طرف دوڑی اپنے بچے کو چاہ کے اپنی گود سے پلایا اور اپنے بچے کو چپ کرایا اور پردے کے اندر اپنے بچے کو دودھ پلایا جب تک بچے کو سکون نہیں دیا اس وقت تک اللہ دے محبوب کو اللہ دے محبوب دے فرمان کو سن کے تیار نہیں ہوئی جب یہ بچے کو سکون ملا پھر اب جلدی یا رسول اللہ اور کے شک فرماؤ جیسے صحابی ابھی بھی چلی گئی نا صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ کیسی عجیب بی بی ہے کیسی عجیب عورت ہے یا رسول اللہ آپ کے فرمان کو آپ کے ارشادات سن دی بیٹھی آئی یا رسول اللہ آپ کے ارشادات آپ کے فرمان کو چھوڑ کے اپنے بچے کی طرف دوڑ کے گئی ہے جب تک بچے کو سکون نہیں آیا ماں کو سکون نہیں آیا پھر ہم کہیں یا رسول اللہ ہن ارشاد فرماؤ حضور نے سن کے نہ آپ نے خاموشی اختیار نہیں فرمائی
حضور دے اکھا مبارکہ میں جوان سو آ گئے اللہ کے محبوب دے نبوت والے اکھا مبارکہ میں جوان سو آ گئے حضور نے فرمایا میرے غلام و وفادار اور جان اسلام اور جنت حق دار جی یا رسول اللہ اے بے عمر فدا کا سونا سر بابا قربان اولاد قربان جن جان قربان تھی میرے شاہ کا تھا حضور نے فرمایا اے میرے صحابہ ای ماں کو اپنے بچے دے نال جڑی محبت ہے محبت وچ کوئی بناوٹ نہیں ای محبت دے اندر کوئی ریاکاری نہیں کوئی کہیں دا دکھاوا نہیں ای ماں کو اپنے بچے دے نال سچی محبت ہے قلبی محبت ہے اے میرے صحابہ سنو اے جیاں سچی محبت والی 70 ماں کٹھیاں کرو 70 ماں دے محبت دے پیار کٹھے کرو لیکن اللہ کو ان 70 ماں دے پیار کو 70 گنا زیادہ اپنے گناہگار بندے دے نال پیار ہے اپنے گناہگار بندے دے نال پیار ہے یہ تے گناہگار ہے جڑا ہے ہی اللہ والا یہ اللہ دے محبوب دا غلام ہے اون دے نال کتنا اللہ کو پیار ہے دیکھو میرے بھائیو اللہ کا قرآن پیش کرنا چاہنا اللہ غور فرماؤ دیکھو ایک بچہ ماں ہے ماں دے نال بچہ ہے بچہ لالنا ہے اور بچہ کہیں ملے ماں دے نال محبت کریں دے کہیں ملے رسل ہوں دے اور لیٹو تے ملے جتنے ماں حکیم کپڑے پاوے پہ سلمہ پاوے خوشبو اللہ رجے بچہ بگڑ پاوے زمین دے لیکن لگا دے تو کو کیا ایک کلا پلے کپڑے ہیں خوشبو لائے میری ماں نے بھی سلمہ پاوے خوش کرے تو کو کیا زمین دے لیٹن لگ گیا آلے حال شور مچایا ماں پیا دوسرے دے میرے بچہ پوری آمین پتہ کو جیڑی شے من سے بچ کو ماں دے لیے آدھا صحیح آدھا صحیح نہ او میرے بھائیو خدا دی قسم اللہ نے قران کریم میں فرمایا او میرا بندہ تیرے سر دے بال سفید ہو گئے کوئی گل نہیں تیری داڑھی دے بال سفید ہو گئے کوئی گل نہیں تیرے منہ دے دند چر گئے کوئی گل کہہ نہیں تیرے وجود کمزور ہو گئے کوئی گل نہیں تیرے حجہ کمزور ہو گئے کوئی گل نہیں تو اپنے سہارے پہ نہیں ڈر سکتا لاٹھی کے سہارے آدھا صحیح نا اے میرا بندہ تو کمزور ہے پر میں رب دی رحمت کمزور کہہ رہا میں اللہ دی رحمت کمزور نہیں نا آنا میرا بندہ آ میں تے سنے نبی آ میرا بچہ لوگو اللہ دی قسم اللہ نے اپنے بندے کو سدے او میرے بندے آؤ نا میں اللہ دے دروازے تے تو سدروشی کرو میں قران دا قربان بنیا اللہ دی عظمت خدا کیسا کریم ہے کیسا رحیم ہے اللہ کو اپنے بندے نال کتنا پیار ہے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ نے تو انعام عطا کرنے وہ انعام کہیں وقت بادشاہ دے خزانے وچ نہیں ملنا بھائی وہ انعام کہہ رہا ہے فرمایا وہ جنت الارض والسماء والارض والارض او بیش دے سان جدا ارض زمین و آسمان دے برابر
اور اختیار دی متقی واسطے کیتی گئی ہے پرہیزگار واسطے کیتی گئی ہے آو دا صحیح نا میں اللہ دے دروازے تے آؤ میں اللہ دے سامنے جھک جاؤ میں اللہ تعالی کی مغفرت دی فرما دے سان جنت دی عطا کرے سان دیکھو میرے بھائیو میں اللہ دے قران وچ پڑھے اللہ کریم نے جویں استاد اپنے شاگرد کو سکھے میرا بچہ اے مدرسے دا کم ہے اے تے کم نہ کرے مدرسے دا نقصان ہے مدرسے دی بدنامی ہے استاد دی بدنامی ہے طلباء سارے دی بدنامی اے کم ہی نہیں کرنا بیٹا اذان سن کے نماز ادا نہیں کرنی بیٹا جھوٹ نہیں بولنا بیٹا فلاں کم نہیں کرنا ساتھ سکھیں دینا اور ماں باپ بھی اولاد کو سکھیں دیے استاد بھی اپنے شاگرد کو سکھیں دیں اللہ قرآن کریم میں فرمائے او میرے بندہ جے تو گناہ کرے نے تیرے اور میرے درمیان میں ذکر راز ہے جنا گناہ کر کرے بھیڑا کم کر کرے لوگوں کو دسانا یہ تشہیر نہ کر میں کہتا ستا رات دے اگے پردہ نہیں تویا جے تیرے کول کوئی بھیڑا کم ٹھیک ہوے میں اللہ دا ذکر بھی کر میں اللہ کول معافی مانگ بل میں اللہ دا ذکر بھی کر میں رب دی معافی مانگ میں خدا بخشی دے تے میرا بھی نام ہے ایک بھی قران دے اندر ہے فرمایا الذين اذا قالوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على اپنے آپ سے ظلم کر کرو بھائی اپنے آپ سے ظلم کیا ہے دان جا کے اپنے سر سے مار دے بنا یوں اپنے آپ سے ظلم ہے پتھر جا کے اپنے سر سے مار دے بنا پیروں کے نہ پڈان مار دے بنا یوں اپنے آپ سے ظلم نہ بھائی اذان سن کے نماز نہ پڑھنا اپنے آپ سے ظلم ہے ماں باپ کا ادب نہ کرنا احترام نہ کرنا اپنے آپ سے ظلم ہے استاد اکرام کا ادب نہ کرنا اپنے آپ سے ظلم ہے یتیم کا مال کھانا اپنے آپ سے ظلم ہے دیو کا حق ختم کرنا اپنے آپ سے ظلم ہے جھوٹ بولنا اپنے آپ سے ظلم ہے اور کن پچھو گیلے کرنا اپنے آپ سے ظلم ہے شراب پینا اپنے آپ سے ظلم ہے بد کرداری کرنا اپنے آپ سے ظلم ہے نکاح کا نکاح پانا اپنے آپ سے ظلم ہے کئی خرید کے مرلے میں قبضہ کر لینا اپنے آپ سے ظلم ہے اللہ فرمائے جب اپنے آپ سے ظلم کر کرے گناہ کر کرے جاتی کر کرے فرمایا میں شریف نہ پڑھ کمی نہ مل فرمایا بل میں اللہ کا ذکر کر بل میں اللہ کو معافی مانگ بل میں اللہ کا ذکر کر میں رب کو معافی مانگ میں خدا سے معافی مانگ میں اللہ دے کو معاف فرما دے سا لیکن اپنے گناہوں سے گواہ نہ پڑا اللہ فرمائے انعامی دے سجدہ کیا فرمایا اولئک جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين اتنا بڑا انعام جو ملنے یہ کو ملنے اون خوش نصیب کو ملنے جڑا اللہ دے کول ڈردے اللہ دے کول ہر ویلے ڈردے تو میرے بھائیو جڑا اللہ دے کول ڈردے دیکھو حدیث پاک دے اندر ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خوش نصیب ہے او گناہگار خوش نصیب ہے او گناہگار تے خوش نصیب کیڑو بھائی لیکن سنو اللہ دے حبیب نے فرمایا خوش نصیب ہے او گناہگار جو گناہ کر کے پشتاوے گناہ کر کے روندے گناہ کر کے اللہ کو معافی مانگدے نبی سے ارشاد فرمایا جو گناہ کر کے پشتاوے اللہ کو معافی مانگدے کھلتا ہوا جنت میں داخل ہوتا حضور نے فرمایا بد نصیب ہو گناہ گار جو گناہ کر کے خوش دلے گناہ کر کے لوگوں کے سامنے اپنے گناہ کے چرچے کرے تھے حضور نے فرمایا روندا ہوا جہنم میں داخل ہوتا تو میرے بھائیو خوش نصیب ہے او مسلمان جڑا گناہ کرے تھے فورن اللہ کی طرف لوٹے اللہ بھول گیا بخش اللہ معاف فرما دے اے خوش نصیب ہے دیکھو اللہ گناہ گار کی کتنا جلدی جلدی
جناب امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شہر مبارک یعنی مدینہ المنورہ دے اندر ایک جوان ہے مجرم آدمی ہے سیاہکار آدمی ہے شراب پیوان دا آدمی ہے شراب پینا لک لک شراب پینا جناب امیر المومنین امام المتقین خلیفہ ثانی زہرہ مصطفیٰ طلعت مرتضیٰ جمیل صحابہ اسلام دی عزت اسلام دی قوت اسلام دی ویلی حضری جناب سیدنا حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وقت خلیفہ نائب رسول اللہ آپ کی عادت مبارک ہوتی رہی کہ آپ دین نے کم کرے نا اور تقوی کم کرے نا یعنی خلافت کم کرے نا کھیر نال گرم ہے
جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا چاہے یار اگر تو سب جائے یہ کپڑے کو ہدا تو تلکھال پتی ہے کیریا کوئی نہیں شاید نہیں لیکن بات سکتا کا جنر سرگا بھی آئے بات جنر کیر بھی آئے لوگوں سے بات جنر سنو جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے جڑے ویلے او بندہ کو کنج تو کپڑا ہٹاون لگا جن ہتھاں دے اندر کپ کبھی دیداری ہو گئی آسمان دی طرف تے رہ گئے روپے روندیاں روندیاں منہ جگا کر گئے انہیں کپڑا بوتل تو ہٹا ہے جڑا کپڑا ہٹا ہے شراب نہیں خالص کیر دی بوتل آئی سبحان اللہ خالص کیر دی بوتل آئی پر میں نے عمر دیکھو نا صحیح یہ کھیرے اور میں آدھا چوہا میں گرم میں ہاتھ دلوا گرم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ہاتھ لایا بوتل گرم یہ بوتل گرم ہے کھیر تو گرم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا یار لگتا تھا کھیر ہے لیکن جب تو آسمان کی طرف دے دا میں تے ولوں دا میں تلے دے دے رونا میں اس تے دے دا میں معلوم جن دے ہونے ہونے تیرے دے اللہ دے درمیان کوئی راز نہیں آتی گل سبحان اللہ راز جاتی گل ہو گئی اچھا ہی میں جے ٹھکرا ہٹاویں نا ہٹا ٹھکرا ٹھکرا کھول چیک تے کروں اے کیریت کی نوبا کے شاید سبحان اللہ اون جوان تے دلیر بن گیا سی دلیر بن اٹھا فوراً ٹھکرا کھولا جب ٹھکرا کھولی تے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ روڈ لائے کے زبان دے لائے سجنوں ذرا سنو جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا او جوانا اے او کھیر دا نہیں جڑا کھیر دا تے اللہ نے قران کریم میں فرمایا ملوں پیندے اے اللہ دی قدرت دے نال ہن ہن کھیر بن گئے اے جناب تے بکری دا کھیر نہیں پھیر دا کھیر نہیں مٹھی دا کھیر نہیں اے او کھیر نہیں جڑا اللہ قران کریم میں فرمائے گا فرمایا لئی لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا مشین علیحدہ خون بناون والی مشین علیحدہ پی بناون والی علیحدہ پیشاب بناون والی علیحدہ ایسے کھاٹے جنگل دے وچوں تیری ذات واسطے تیرے پیون واسطے لبن خالص ذائق الشارب خالص تو بنے تک تو پی میں اللہ کا شکر ادا کر تو میرے بھائیو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اے جوان دستا جی رسا کہ معلوم تھیندے ہنے ہنے تیرے تے اللہ دے درمیان کوئی راز دی آج گل ہو گئی ہے جوان جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دے سامنے مسترا کیا اللہ دا امیر المومنین پہلے سوالے کو لڑدا اللہ دی ذات تو نہ رہدا ہن خالق کائنات نے بڑا خوف میرے دل وچ کر چھوڑے اپنا خوف میرے دل دے اندر نہ چھوڑے پر میں نے امیر المومنین ہن تنا تے رکھے رب تو بنا کے دے شراب میں حد تک نہ لے سا کہ اللہ ہو تو ان
میں شراب پیندا رہ گیا میرے اے بندے پردہ دے دے آیا اللہ عمر پاک دا دور آیا سونا ہن تو نہیں پیندا آیا اج رنگ رنگے حضور کو پیلا گیا میرے اللہ اج 80 کوڑے میں برداشت نہیں کر سکتا میرا مولا اللہ نے منت بخشی تے بھی اللہ نے بخشی اللہ نے مجھے عزت کی قسم میں پکی توبہ سچی توبہ کر لینا اج دور میں شراب نہ پیتا اللہ میرے میرا مقابلہ ہے میری توبہ قبول کر جا اللہ شراب کو کھیر بھی پلا کر دینا لکھی کو گرم بھی کر جا سبحان اللہ دیکھو بھائی چوکی دیر لگی اللہ سے کو منے لیکن سارا دار و مدار انما الاعمال بالنیات کمیاں دل تے اے زمین تے ڈرائیور علی توبہ ہوے جی میں اج کل رمضان شریف دے احترام کی نہ پیرا رمضان مبارک دے احترام اج کل پتہ کی میں کیندے پہلے بنا بھرا کلمہ پڑھن والا مسلمان بھرا ٹکٹ پینا روڈ تے بیٹھ کے دکان تے بیٹھ کے اونے تے پچھیندا سوٹا مارا تے چٹکی ماری بھلا ڈھہ گیا ہن صرف اتنا قدر کیتے سی ہن بجائے پارو پساواں دے کے اندروں ہی تجھے پتہ ہے تے او ٹکٹ اندروں لگ گئی ہے دیکھے تو یہ پی کے سوٹا تے مارا ٹکٹ پی گئے بس ایو کچھ تے نماز سنا شیخ دا دب کیتے بے کچھ کچھ ویلا تے بندہ روز نہیں رکھے دا ہوں پتہ کو پڑے بڑے عجیب بندہ نے کو آو سو گیا میں جانا تے تواڈے گھر تے اٹا کہیں سارے گھر نے تک ہیں سارے گھر کو تھانے موکن تساں جو سارے بیمار روزہ میں رکھے دے تے سارے وانی نے کھان دے پی لے تو نہ بچت کیتی بچو حق اللہ سب کو دیتے عالم دین نے پوچھ کے دیکھو جڑا بندہ ایویں اللہ دے قانون نال اللہ دے نظام نال قران نال مذاق کرے تے ایمان دا خطرہ ہے ایمان دا خطرہ ہے خدا دی قسم میرے بھائیو ذرا قوم نال سنو اللہ دا قران کیا فرمے دے اللہ دے بندے شرکت کو تعلقات کی دے چلو میں من گیا بھرا کو لقا کی دے استاد کو لقا کی دے سفیر کو لقا کی دے شرکت اور آن والے ہمسائے کو کنت کے لقا کے کی دے کی دے سی بلا کائنات کو تعلق رکھتے ہوں کریم اللہ کو نہیں رکھتے یا ساری کائنات کا خالق اور مالک ہے ان کے کوئی رک سکتے قرآن نہیں پڑھا پر میں یا علم تو علم اللہ یا علم ما فی السماوات و ما فی الارض ما یقول من نجوا میرے بھائیو آخری جملہ کرنا چاہنا سنو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف فرما رہے ہیں صحابہ کرام کی تشریف فرما رہے ہیں جناب امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام میں جو اٹھے کھڑے ہو گئے آپ اپنے منبر مبارک کی طرف تشریف لے آئے آپ نے اپنے نبوت والا پیر مبارک منبر مبارک کی پہلی سیڑھی مبارک سے پیر مبارک کا تو فرمایا آمین آپ نے نبوت والا پیر مبارک کے ساتھ سیڑھی مبارک رکھا تو فرمایا آمین اللہ کے پاک نبی نے پہلی سیڑھی مبارک سے پیر مبارک فرمایا آمین اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف پھیرنا ہے صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ آج تک آپ نے ان کی آمین نہیں فرمائی دعا کے منگل والا تھا کوئی نظر نہ آتا لیکن آپ کے بھی دعا کے آمین میں فرمے سے آ رہے لوگوں اور لوگوں سے نہ سنو سونے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا او میرے غلاموں سنو جو میں دیتا اور تو کبھی نہ دے دے میں فرمایا آمین
میں تیرے کول خود جبرائیل اپنی مرضی نال آئی اللہ دی مرضی نال آئی اللہ دی مرضی نال آئے نا ہن جتھے جبرائیل امین بد دعا کرے ہلاکت دی تے نبیوں دے نبی آمین دا فرماوی ہوندی کہ شے بچدی ہے تباہ تے برباد ہو گیا معلوم تھیا جو اپنے سونے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا نام مبارک سن کے اللہ دے نبی دی ذات تے درود و سلام نہیں پڑھدا او شخص ہلاک تے تباہ تے برباد ہے او شخص بخیل ہے خوش نصیب ہے او مسلمان جو اللہ دے نبی دا نام مبارک سن کے اللہ دے محبوب دی ذات تے درود نہیں پڑھدے او سلام نہیں جناب امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا او میرے صحابہ جب میں تجھ کی مبارک سے پیر مبارک رکھا تو جناب حضرت جبرائیل امین نے آ کے عرض کی یا رسول اللہ یعنی زندگی کے اندر باپ موجود ہے ماں موجود ہے ماں باپ بوڑھا ہو گئے لیکن اولاد نے ماں باپ کا ادب نہیں کیتا ماں باپ احترام نہیں کیتا بوڑھے ماں باپ پورا بھی نہیں کر سکیا وہ سب تباہ سے برباد سے ہلاک ہوئے فرمایا آمین لوگوں سنو پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا فرمایا جب میں تیجی سری مبارک سے پیر مبارک رکھا تو جناب حضرت جبرائیل امین نے عرض کی یا رسول اللہ جب زندگی دے اندر ماہ رمضان المبارک کا مہینہ آ وجے عظمت والا مہینہ رحمت والا مہینہ اے مبارک مہینہ آ وجے ماہ رمضان المبارک سے روزے نہ رکھے رمضان غریب بستی بستی ہے جنازہ تھے جنازہ انہوں نے موندر چھوڑ دی دعوت تین دی پکائی ہے تین دی دعوت پکائی ہے یعنی جنازہ پچھلے ٹائم جو ہائی تے خیرات دی پکائی کھڑے ہیں رمضان شریف دا مہینہ ہے تیسری وار جو ختم دی وین ہے اینا جی کو صدا آئی فرمایا صرف چھ بندے آتے ہیں تے بندے کی طرح پورے ایکڑ دے اندر بندے آتے صرف چھ بندے آتے ہیں ایک پاس آٹھ کے بہ گئے جی میں بیٹھے سب کے سامنے جی تیری کو کھانا کھاتے ہیں میں تمہارے کو پوچھنا ایمان نہ دسو لوگو اے جڑی خیرات تھئی نہیں خیرات پکاون دا کوئی فائدہ تھیا ایندے کھاون دا کوئی فائدہ تھیا بلکہ اللہ ہی ناراض ہے